अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, आपको प्रोग्राम अब्र बतूल में खुशामदीद कहती हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है कि एक बार फिर हमें उसके महबूब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत मुबारक और सीरत मुबारक का तज़किरा करने की तौफ़ीक नसीब हो रही है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत पाक और सीरत पाक में बेमिसाल थे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत हारिस बिन उम्र सैमी फरमाते हैं, और ये हदीस अबू दाऊद में किताबुल हज के बाब में नकल की गई है कि वो फरमाते हैं कि मैं मिना या अरफात के मकाम पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर था। मैंने देखा कि हजूर की ज़ियारत के लिए लोग जोक तर जोक आ रहे हैं। वो फरमाते हैं कि मैंने मुशाहिदा किया कि देहाती आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चेहरा मुबारक की ज़ियारत करते तो बेसाख्ता पुकार उठते, ये बड़ा ही मुबारक चेहरा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और सहाबी हज़रत बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, और ये हदीस इमाम अहमद बिन हम्बल की मसनद में दर्ज की गई है कि हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरा-ए अनवर और अपने अखलाक हसना के लिहाज से लोगों में सबसे ज़्यादा हसीन और जमील हैं। सुभान अल्लाह। अखलाक भी आला, सूरत भी आला और अखलाक भी आला कि अल्लाह करीम ख़ुद फरमाता है, जिसका तर्जुमा है कि बेशक आप खुल्क़ अज़ीम पर हैं। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुल्क़ अज़ीम में से आज हम मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस सिफ़त मुबारक पर बात कर रहे हैं वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र। एक वाक़या मैं आपकी गोश गुज़ार करना चाहूँगी कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाक़या आपने बहुत दफ़ा सुना होगा, लेकिन इस वाक़या को बयान करने से पहले मैं अपनी जो मेरी बहनें स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं उनको भी खुशामदीद कहना चाहती हूँ और आप से उनको मिलवाना भी चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम फ़रज़ाना। अस्सलाम वालेकुम मुग़ीरा। वालेकुम सलाम। आप दोनों बहनों का बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाल कर हमारे प्रोग्राम में हिस्सा लिया। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ा दे। नहीं, हम तो शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमें बुलाती हैं और अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे बात करने का मौका देती हैं। शुक्रिया आपका। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुबारक गोशों पर बात करने की सआदत और तौफ़ीक दे रहा है। बहुत शुक्रिया। तो बात मैं ये कर रही थी कि वो वाक़या है कि बहुत दफ़ा हमने सुना हुआ है उस बूढ़ी औरत का वाक़या, लेकिन मेरा जी चाह रहा है कि मैं वो वाक़या शेयर करूं कि वो बूढ़ी औरत जो कि मक्का शहर छोड़ कर जा रही थी कि लोगों ने कुफार के जो कुरैश मक्का के जो बड़े बड़े सरदार थे, उन्होंने ये मशहूर कर दिया कि जब उन्होंने देखा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं तो उन्होंने ये मशहूर कर दिया कि नाउज़ बिल्लाह, आप कोई जादूगर हैं और जो कोई आपके करीब आता है आपका जादू उस पर असर कर जाता है। वो बूढ़ी औरत जो है वो अपना सामान थोड़ा सा जमा करके घर से बाहर निकली। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वो गठड़ी जो थी वो अपने सर पे रख ली और उसके साथ चल पड़े। तो वो रास्ते में बताती भी गई कि वो क्यों अपना घर छोड़ रही है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी कहा कि लगता है कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं, तो आपने मेरी इतनी मदद किया है तो आप उससे बच के रहना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी खामोश रहे। जब उसकी मंजिल आ गई कि जहाँ से उसने किसी काफ़िले के साथ जाना था, तो आपने वो गठड़ी नीचे रखी तो उस औरत ने जो है आपका नाम पूछा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नाम बताया
تو ایک پنجابی کے شاعر نے بڑا خوبصورت اس کو انداز میں بیان کیا ہے کہ منزل تے اپڑائی آقا بڈڑی دی پنڈ پاری سنیا نام تے کہندی سونے تو جیتیا میں ہاری کلمہ پاک پڑھا دے مولا سونیا جاندی واری. سو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ تو لمبی چوڑی تقریر کرنی پڑی اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بڑیا کو ڈانٹا کہ یہ تو کیا کہہ رہی ہو، یہ میں تو توحید کا پیغام دے رہا ہوں. بس آپ نے اس کو اپنا نام بتایا اور وہ آپ پر قربان ہو گئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے آقا کی زندگی ایسے واقعات سے بھری ہوئی ہے کہ آپ نے کس طرح صبر کا مظاہرہ کیا اور کیسے لوگ آپ کے اخلاق سے، آپ کے چہرہ مبارک کو دیکھ کر کس طرح متاثر ہوتے اور توحید کا پیغام قبول کر لیتے. انشاءاللہ میں اب اپنی بہن فرزانہ سے درخواست کروں گی کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زندگی سے آپ کی صبر کا ایک خوبصورت سا واقعہ ہمیں سنائیں. صبر کے واقعہ تو بہت سارے ہیں، تو ان میں سے مجھے جو ان کا ایک اور انتہائی مشہور واقعہ ہے وہ ہے طائف کا. جیسے 10 سال نبوت کے بعد وہ طائف کے وہاں کے رہنماؤں کو اسلام کی دعوت دی. تو اس کی بجائے کہ وہ اسلام قبول کریں یا اس پہ سوچیں، انہوں نے یہ ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہوئے، اسلام کی دعوت کو ٹھکراتے ہوئے اپنے بچے لگا دیے حضور پاک پہ کہ یہ پتھر پھینکو، استغفر اللہ، اینڈ ان کو اذیت و تکلیف پہنچانے کے لیے ان کے پیچھے بچے لگا دیے، یہاں تک کہ نعوذ باللہ کہ حضور پاک لہو لہان ہو گئے، اتنے وہ زخمی ہو گئے. تو اب یہ دیکھیں کہ جیسے اگر ہم ادھر صوفے پہ بیٹھے تو ہمیں یوں ذرا ٹیبل بھی لگ جائے تو ہمیں وہ ذرا سا وہ بروز ہو جاتا ہے، اگر زخم ہو جائے تو ایک اسی سے ہمارا ہفتہ نکل جاتا ہے کہ ہائے ہمیں یہاں پہ لگی ہے. تو یہاں پہ جب کسی پہ پتھر پھینک کے جائے، جب کوئی جیسے حضور پاک اسلام کی دعوت دے رہے ہیں لوگوں کو اور یہ بچے کر رہے ہوں، ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے یو کے یورپ میں رہتے ہوں، ہمارے ساتھ ایسے ہو کہ لوگ ہم سے جیسے کوئی ریسزم کے حوالے سے ایسے ہمارے ساتھ ہو تو ہم غصہ کر جاتے ہیں، ہم اپنے لوگ اکٹھا کر لیتے ہیں، پولیس کو بلا لیتے ہیں. تو ان کا کیا ہوا کہ چپ کر کے وہاں سے نکل گئے. اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ حضور پاک اگر آپ کہیں تو ہم 2 فرشتے وہاں بھیج دیں اور ان لوگوں کو طائف کے 2 پہاڑیوں کے درمیان کچل دیں. تو ان کا جواب کیا تھا کہ نہیں. ان کا اتنا صبر ماشاءاللہ اور اتنا پیار سبحان اللہ لوگوں کے لیے، ہم سب کے لیے، کہ انہوں نے کہا نہیں کہ مجھے امید ہے کہ ان کی آنے والے نسلیں اسلام قبول کریں گی. سبحان اللہ. تو یہ کتنی بڑی مثال ہے. جب اگر ان کے ہر واقعہ آپ دیکھیں تو وہاں سے ہمارے لیے سبق ہے. تو اس میں کتنا بڑا سبق ہے کہ بچے چھوٹے سے ہمیں تنگ کریں ہم برداشت کریں، ہم تو نہیں برداشت کرتے. چھوٹی سی بات اگر مجھے کوئی باجی یا آنٹی کہہ کے نہ پکارے تو ہم کتنا غصہ ہوتے ہیں. تو یہ صبر دیکھیں. سبحان اللہ. میرے آقا نے یہی کہا نا کہ میں تو سب کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. سبحان اللہ. رحمت العالمین نے کس طرح اپنی رحمت کی چادر ان پہ تان لی کہ نہیں یا اللہ ان کی اولادوں میں سے کوئی دین کے ماننے والا آ جائے گا. اور آج اگر ہم دیکھیں نا تو یہ تو ان لوگوں کی اولاد کے بارے میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امید اور خیر خواہی. تو ہم تو اپنی اولاد، اگر ہماری اپنی اولاد ہمارا کہنا نہ مانے تو ہم تو انہیں ہی ریجیکٹ کر دیتے ہیں. کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں کہ بس اب یہ جو ہے نا کسی کام کے نہیں رہے، یہ غلط راستے پر چل پڑے ہیں تو بس اب انہوں نے واپس نہیں آنا. کہ دیکھیں کہ امید کا دامن ہم نے نہیں چھوڑنا، اور یہ کہ خیر خواہی کا جذبہ. اور ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں، ان کی امت ہیں. تو جب ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کی اولاد کے بارے میں یہ اللہ سے دعا کی کہ اللہ ان کی اولاد میں سے کوئی دین کے ماننے والا پیدا ہو جائے، تو ہمیں بھی اللہ پاک کی بارگاہ سے امید ہی رکھنی چاہیے اور دوسروں کے لیے خیر خواہی کا جذبہ بھی ہونا چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم میں صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے جب ہم دین کے کام کریں تو ہمیں جب تک تکلیف پہنچے تو
वो हमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो सब्र याद आ जाए, ताकि फिर हमें भी सब्र आ जाए। अच्छा, मैं आपकी बात बिल्कुल एग्री करती हूँ। जैसे आपने कहा कि कभी कभी हम जैसे अपनी औलाद पे गुस्सा करने लगते हैं, झंझलाने लगते हैं, मतलब झंझलाहट में हम फिर वो होता ये है कि ऐसे हालात में जब हम ऐसा रवैया इख्तियार करते हैं तो मज़ीद प्रॉब्लम्स बढ़ा सही, लेते हैं अपने सही। लिए। लगता है कि अगर हम यही चीज़ थोड़ा काम डाउन होके, थोड़ा रिलैक्स होके अपने बच्चों को भी ज़रा तरीक़ाकार इख्तियार करें, बैठाएं उनको प्यार से, बजाय इसके कि गुस्से में उन पर चलाना शुरू कर देते हैं, हम लोग गुस्सा करने लगते हैं, बुरा भला कुछ ज़रूर से ज़्यादा ही कह देते हैं। अगर हम इसकी बजाय, मुझे लगता है कि हम प्यार से उनको बैठा के समझाएं तो वो बात उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से समझा सकते हैं हम लोग, उनके दिमाग में बैठेगी। और हम लोग, ये हमारे सब्र का भी टेस्ट है कि हम उसमें अपने लिए, दिस इज़ लाइक ओवर ओन टेस्ट, कि हम उसमें हमें ज़ब्त करने की जो है कुव्वत बढ़ेगी हमें सब्र का जो है वो और ज़्यादा ना शिद्दत से हम उस चीज़ को, उस क्वालिटी को अंदर अपने जो है ना पैदा कर सकते हैं, मुझे ऐसे लगता है। बिल्कुल सही सही आपने कहा है कि जैसे जैसे हम कोशिश करेंगे ना जी, सब्र की कुव्वत हमारे अंदर बढ़ती जाएगी, बिल्कुल बढ़ेगी। और दूसरा ये कि हमारा अपना किरदार जो है ना, हाँ जी, वही सबसे ज़्यादा जो है ना दूसरों पर असर करता है। बिल्कुल, कि हम देखें कि हमारे अंदर हाँ जी, क्या है, तो जो कुछ हमारे अंदर है ना वो दूसरों पर असरअंदाज होता है, चाहे हम अल्फाज का सहारा लें या ना लें। बिल्कुल। तो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जो मसाले हैं हमारे लिए नमूना हैं। तो आप कौन सा वाक़या हमारे साथ शेयर करेंगी? मैं पहले सब्र के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि किसी भी चीज़ की महरूमी की तकालीफ के बर्दाश्त करने को सब्र कहते हैं। हमें जानना ये है कि सब्र है क्या। पहले बेसिक तो हमें, मतलब सब्र की डेफिनेशन यही है कि हम अपनी ज़िंदगी, हर एक इंसान की ज़िंदगी में किसी ना किसी तरह की कोई ना कोई महरूमी है, और अल्लाह ताला का फ़ज़ल होता है कि अगर किसी इंसान की ज़िंदगी में ऐसा कोई हर तरह से आसूदगी हो। लेकिन बेसिकली सब्र यही है कि आपकी ज़िंदगी में जो तकालीफ किसी चीज़ की महरूमी से आती हैं, वही यही सब्र कहलाता है। और ज़िंदगी के शब व रोज़ में कदम कदम पर मसाइब और तकालीफ हैं। और देखें, साबित कदमी से इन मुश्किल हालात में राह हक़ पर चलना, मजबूती के साथ सब्र व इस्तिकामत, तवक्कल, जुर्रतमंदी और मजबूत दिल को रखना, यही सब्र है। तो हमें क्या करना है, बेसिकली सब्र एक ऐसी खूबी है, मैं यही कहना चाहूँगी कि सब्र एक ऐसी क्वालिटी है कि एक इस क्वालिटी के अपनाने से, इस खूबी के अपनाने से आप में बेशुमार दीगर खूबियाँ पैदा होती हैं। बेशक आपने बिल्कुल सही कहा कि देखें ना कि अब मैं हूँ, आप हैं, कौसर बहन है, हम फरजाना बहन है, हम सब की ज़िंदगी का ये तजर्बा भी है, मुशाहिदा भी, कि मुश्किलात हमारी ज़िंदगी में आनी ही आनी है। ये तो हमें मुकम्मल इस बात पर हमारा जो है ना यकीन है। बिल्कुल, कोई इंसान देखें ऐसा है ही नहीं, हम लोग तो इस बात को मानेंगे ही ना कि अगर कोई भी इंसान कहे कि मेरी ज़िंदगी में कभी किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं आई, या मुझे हमेशा 24 आवर्स में मुझे मतलब कोई टेंशन होती ही नहीं, बिल्कुल, तो ये सब तो गैर मुश्किलात पेश आती हैं। देखना ये है कि हम उन मुश्किलात में हमारा जो है ना रद्द अमल क्या कैसा होना चाहिए, और हमारा जो है ना, एक तो होता है ना रिएक्शन, बिल्कुल, फिर यह है कि हमारा रिस्पांस क्या है, हम उस मुश्किल के डील कैसे करते हैं, इस तरह की सिचुएशन में। तो अगर आप अपने वाक़े की तरफ आ जाएं। हाँ जी, बस इतना ही कहना चाहूँगी कि देखें सब्र, वही मैं कह रही थी कि एक ऐसी क्वालिटी है कि मुझे लगता है इसके अपनाने से दीगर बेशुमार जो हैं क्वालिटीज़ इंसान के अंदर पैदा हो जाती हैं। सब्र का तकाजा ये होता है कि इंसान कामयाबी के लिए मुनासिब वक्त का इंतज़ार करे, बजाय इसके कि हम बस ये करना है, बेकरारी का इजहार करें, अभी करना है, ऐसे करना है, जल्दी जल्दी, इसमें शिद्दत, इंतहा पसंदाना रवैया अपनाएं। उसमें अगर हमारा रवैया इस तरह का हो कि एक मुनासिब टाइम का, सूटेबल वक्त का इंतज़ार करें और अल्लाह ताला से दुआ करें, उसकी ज़ात पे भरोसा रखें और उससे दिल से दुआ करें कि या अल्लाह तू हम पे करम कर, कि तू हमारा साथ दे, इस मुश्किल से हमें बाहर निकाल, या हमारे हालात में इस तरह से बेहतरी पैदा कर। तो मुझे लगता है कि यही रवैया है जो हमें हमारे मुश्किल वक्त में हिम्मत भी देगा और हम में सब्र भी पैदा होगा। अल्लाह ताला कहता है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ। तो बेशक कि जब इंसान मुश्किल हालात में होता है, और मुमकिन है, मतलब ये कि जैसे बाज़ औक़ात हम दो तरह की सिचुएशन है। एक तो ये कि जब हम लोग खुश होते हैं और हम लोग अपनी ज़िंदगी में मुतमईन और आसूदा हाल हैं, तो हम थोड़ी सी गफलत बरतने लगते हैं, हमारा रवैया थोड़ा सा चेंज हो जाता है। यही मैं सबके लिए बात नहीं कर रही हूँ, मगर मैं मेजॉरिटी की बात कर रही हूँ कि हम लोग ऐसे हैं, थोड़ी सी लापरवाही इख्तियार करते हैं जब हम लोग खुशी की ज़िंदगी में होते, खुशगवार हालात में होते हैं, और फिर इबादत में थोड़ी कमी, थोड़ी गफलत। लेकिन जो ही हम में से मसला, चाहे बीमारी का हो किसी को,
ہو, یا چاہے فائنینشیل پرابلمس ہوں, یا چاہے آپ کی روزمرہ زندگی مطلب آپ کی رشتہ داروں کے معاملات ہوں, یا کسی بھی طرح کی کوئی بھی ناگواریت ہوتی ہے حالات میں پیدا, تو بس ہم لوگ پھر اللہ کو یاد کرتے ہیں. پھر ہم لوگ, جو کہ اچھی بات ہے, مجھے لگتا ہے کہ اچھی بات ہے کہ جس حال میں بھی ہم اللہ کو یاد کریں. اللہ تعالیٰ تو 70 ماہوں سے مطلب انتہائی محبت کرتا ہے اپنی اولاد سے, مطلب جتنا ماں پیار کرتی ہے اس سے بھی کہیں گنا زیادہ خدا اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے. تو یہ جو ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ جس میں ہم لوگ زیادہ تر عبادت کرنے لگتے ہیں, زیادہ تر خدا کو یاد کرتے ہیں. کہنا میں یہ چاہتی ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ انسان کو صرف برے حالات میں ہی نہیں بلکہ جو ہے نا, اور ہر طرح کے حالات میں اللہ تعالیٰ سے مدد کی توقع رکھنی چاہیے, مدد کی امید رکھنی چاہیے, اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے, اور ہر حال میں, ہر طرح کے حالات میں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو بھی ہوتا ہے. بعض اوقات ہم ایسے کہتے ہیں اگر میں یہ کہتی یا اگر میں ایسے نہ کرتی تو یہ نہ ہوتا. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم یہ اگر کا لفظ نکال دینا تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں, کیونکہ بے شک کوئی شک نہیں کہ شیطان کا راستہ کھلتا ہے اگر کہنے سے, اور شیطان کو موقع ملتا ہے اپنے کام دکھلانے سے. اس کے لیے راستے ہم لوگ فراہم کرتے ہیں, آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں. تو حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یہ روایت ہے کہ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مومن کے کاموں پر تعجب ہے, مومن کے کاموں پہ تعجب ہے کہ اللہ کے ہر کام میں بلائی ہے, اور مومن کے سوا کسی کو حاصل نہیں, اس طرح مومن کے علاوہ کسی کو بھی یہ حاصل نہیں. یعنی کہ یہ لوگ خوشی میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور تکلیف میں صبر کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو دیکھیں کہ اس حدیث سے آپ نے یہ حدیث سنائی ہے, انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. تو فضانہ, آپ اگر کوئی اور صحابہ کرام کی زندگی سے ہمیں کوئی واقعہ سنا دیں. ایسی جو وغیرہ آپ نے بات کی کہ جب ہمارے ساتھ مشکلات پیش آتی ہیں تو ہم واقعی تب الحمدللہ ہمیں سے کتنے ہیں جو صبر کا ہی مظاہرہ کرتے ہیں, اور پھر وہ اللہ کا کرتے ہیں, پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں, نماز پڑھنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں, صدقہ وغیرہ دیتے ہیں. اسی حوالے سے جیسے اب میرے ذہن میں آئے وہ حضرت فاطمہ بنت اسد کا واقعہ. تو یہاں پہ میں ذرا یہ کلیریفائی کر لوں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ایک تو حضور پاک کی بیٹی تھی, اور جن کے اب میں قصہ کر رہی ہوں وہ ہیں ان کی چچی حضرت فاطمہ بنت اسد, اور یہ حضرت علی کی ماں تھیں, حضرت حسن اور حسین کی دادی ماشاءاللہ. تو ان کا تو الگ ہی مقام ہے. تو حضور پاک کے ارد گرد جو چند خاص عورتیں تھیں, جیسے ان کی امی حضرت آمنہ, پھر حلیمہ سعدیہ ماشاءاللہ, تو ان کے ساتھ یہ ان کی چاچی بھی تھیں جن کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے حضور پاک کی پرورش میں, یہاں تک کہ حضور پاک ان کو ماں کہتے اور ماں جیسی ان کو محبت ان سے کرتے. حضرت بن فاطمہ بھی ایسی تھیں کہ وہ اپنے بچوں سے بڑھ کر ان کی پرورش انہوں نے کی. تو ان کی حضرت فاطمہ کی بنت اسد کی زندگی تکلیف دکھ سے بڑی پڑی ہے. تو یہ مثال ان کی زندگی ہی ہمارے لیے ایک مثال ہے, اسپیشلی عورتوں کے لیے, کیونکہ وہ ہر مشکل سے گزری, ہر طرح کے حالات سے گزری ہیں, اور ہر حالات کہ جب وہ حضور پاک چھوٹے تھے تو ان کی چاچی لگی. اینڈ آج کل بھی ہم اس ریلیشن شپ سے ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ ہم لوگ بھی کتنے ہیں جو چاچیاں ہیں. تو ان کی جب ماں فوت ہوگی تو ان کی کیئر پھر انہوں نے کی. تو حضور پاک بھی ان کو ماں اسی لیے کہتے تھے. کتنی یہ بڑی بات ہے. تو کتنی مثالیں ہیں ان کی, جیسے یہ ان عورتوں میں سے تھی جو پہلے اسلام قبول کیا, جو اسلام لائیں. یہ بھی اوبویسلی صبر کرنا پڑتا ہے کہ ان کے ارد گرد جو ان کے رشتہ دار تھے وغیرہ وہ اسلام نہیں قبول کر چکے تھے اس پوائنٹ پہ. اور ایک جو ان کے جب ان کے بیٹے تھے حضرت علی, ان کے علاوہ ان کی اور بھی اولاد تھی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ, اور وہ ان کے لاڈلے بیٹے تھے. جب قریش کے ظلم وغیرہ بڑھ گئے تو حضور پاک نے ایک گروہ بھیجا ابسینیا یعنی کہ ایتھیوپیا, تو ان میں سے حضرت جعفر بھی شامل تھے. تو اب یہاں پہ دیکھیں ایز اے ماں ان کے دل پہ کیا گزری ہوگی کہ ان کے لاڈلے بیٹے اور لاڈلے اس حساب سے بھی تھے کہ ان کی شکل حضور پاک سے ملتی جلتی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ کتنی بڑی بات ہے. وہ ان سے جدا ہو گئے. اور حضور پاک کا وہ جو سال کہا جاتا ہے انگلش میں the year of sorrow, جس سال حضرت خدیجہ ان سے دور ہوئی, وہ فوت کر گئیں. اور پھر ان کے جو اچھے خاصے ان کا سپورٹ تھا, ان کے چاچا ابو طالب, وہ بھی فوت کر گئے. اب حضرت فاطمہ کے لحاظ سے دیکھا جائے کہ ان کے لاڈلے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان کی بیوی کھو جاتی ہیں,
پھر یہ بھی غم انہوں نے لیا، پھر خود اوبیسلی وہ چاچا بھی فوت ہو جاتے ہیں، حضرت علی ان کے بیٹے، ان کے جو فادر ہیں، تو یہ کتنے صبر سے انہوں نے کام لیا ہوگا کہ جیسے ہم دیکھیں اگر ہمارے ساتھ ایسے واقعہ پیش آئیں تو لوگ ٹوٹ جاتے ہیں، جب اتنی کلوز ریلیٹیوز میں ڈیتھ ہو جائیں یا آپ کی کلوز فیملیز میں کسی کو اتنا بڑا صدمہ پہنچے، یا جو لوگ جیسے قریش کے لوگ ان کو تنگ کر رہے تھے، پھر ان کو خود حضرت فاطمہ کو جب حضور پاک کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور حکم دیا کہ اب آپ لوگ مکہ چھوڑ دیں اور مدینہ ہجرت کر جائیں، تو یہ اس گروپ کے ساتھ شامل تھی، ان کو اپنا گھر وغیرہ چھوڑنا پڑا، اجنبی شہر جانا پڑا اجنبی لوگوں کے لیے، اور ہمارے ساتھ ایسا ہو تو ہم کیا صبر رکھیں؟ تو ان کا صبر اور یقین اتنا اسٹرانگ، اور یہ ان چند لوگوں میں سے ہیں جن کو حضور پاک نے جنتی ہونے کا پیغام دیا، تو یہ آسانی سے تو ملتا ہے نہیں، گھر چھوڑو، بھوکے رہنا، قریش کا ٹورچر کرنا، اتنا کچھ کر کے صبر رکھنا، کہ ماشاءاللہ کہ یہ ایک بہت بڑی اگزامپل ہے ہمارے لیے۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ آپ نے یہ حضرت فاطمہ بنت سعد جن کو ام الفضل بھی کہا جاتا ہے، ان کی زندگی کے بارے میں ہمیں کچھ بتایا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام صحابیات کی زندگیاں ہمارے لیے روشن مثالیں ہیں۔